अस्सलाम वालेकुम बच्चों। मास्टर गुलाम हसन आज फिर 8वीं जमात के तलबा व तालिबात की खिदमत में अपना कल का मौजू मेरा मतलब है बच्चों, जो आपने कल पढ़ा है। क्या पढ़ा है हमने कल? मुशाबा अल्फाज। और कल मैंने आपको थोड़ी सी जानकारी दी कि मुशाबा अल्फाज क्या होते हैं। अगर मैं आज आपसे पूछूं, शायद तुम्हें याद होगा कि मैंने कहा मुशाबा अल्फाज वो अल्फाज होते हैं जो बज़ाहिर एक आवाज़ देते हैं, जो बज़ाहिर एक आवाज़ देते हैं, लेकिन उनका जो ये आवाज़, उनके माने और उनकी इमला अलग अलग होती है। बच्चों, आज मैंने कुछ और अल्फाज आपके लिए लाए हैं। आप इन्हें पढ़िए, इन्हें समझने की कोशिश कीजिएगा। यहाँ देखो, मैंने आपके लिए लिख कर लाए हैं। आप इन्हें एक एक करके पढ़िए और गौर से समझिए, तो फिर आपको मालूम पड़ेगा कि जो ये हम आवाज़ अल्फाज होते हैं, हम कभी कभी लिखने में धोखा खाते हैं, लिहाजा हमें इनकी इमला अच्छी तरह से समझ लेनी चाहिए, और जब भी हमें इनकी ज़रूरत पड़े तो हम सही अल्फाज लिखें और चुन लें। आज का पहला लफ्ज़ है हल्का। ये भी दो लफ्ज़ है, एक हे से आता है और एक हाय से। हल्का और हल्का। पहला लफ्ज़ हल्का, इसका माने है बारी, जो बारी होता है, जो बारी न होता है, यानी जिसका वज़न कम हो। और दूसरा हल्का यानी दायरा। इसी तरह से हज़र और हज़र, हज़र और हज़र। हज़र का मतलब है परहेज, और हज़र का मतलब है क़याम। इसी तरह से एक और लफ्ज़ खार और खार। खार मतलब है जब खा से लिखा जाए तो कांटा, और खार खाई से ही लिखा जाए, लेकिन इसकी इमला है खाई वाव अलिफ और री। खार ये जलील है। हम किसी को कहते हैं खार हो गए हैं आप, यानी जलील हुए हैं। इसी तरह से रोज़ा और रोज़ा। रोज़ा आपको मतलब है, रोज़ा आप जानते हैं कि रोज़े से मुराद ये इस्लाम का एक रुकन है, एक महीना है हमारे लिए मुक़द्दस, जब हम सुबह सहर से लेकर शाम के वक़्त तक फाका रखते हैं, जिसे हम रोज़ा कहते हैं। इसी तरह से रोज़ा है मकबरा। मकबरा यानी कब्र। कब्र पर जब हम कोई छोटी मोटी इमारत बनाते हैं, उसको हम रोज़ा कहते हैं। जन और जन एक ही आवाज़ है। औरत, जन औरत को कहते हैं, और जन गुमान या ख्याल को। इसी तरह से सदा, सदा यानी सदा से मुराद सीन से जब शुरू होगा लिखा जाएगा तो हमेशा, और स्वाद से लिखा जाएगा तो उसका माने आवाज़ बन जाता है। इसी तरह से हामी और हामी। हा से जब हामी लिखा जाए तो उसका मतलब है हिमायती, और अगर हाय से लिखा जाए तो उसका मतलब है हिमायती, और हा से लिखा जाए तो उसका मतलब है इकरार करना। इसी तरह बच्चों, असरार और असरार।
اسرار اگر الف سین ری الف اور ری لکھا جائے تو راز بن جاتا ہے. اگر صاد سے الف صاد ری الف ری اسرار تو تاکید. اسرار اور اسرار. اسی طرح سے سریر اور سریر. سریر جب ایسے لکھا جائے تو پلنگ، اور اگر صاد سے لکھا جائے تو قلم کی آواز بن جاتی ہے. اسی طرح سے سیاہ اور سیاہ. سیاہ اور سیاہ یعنی سیاہ بمانی کالا، سیاہ بمانی سیر کرنے والا. شک شک. شک شین سے لکھا جائے تو شبہ بن جاتا ہے، اور شین کاف لکھا جائے تو شک. شکل صدور جیسے چاند کو اشارے سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دو حصے کیے، اسی کو پھاڑنا کہتے ہیں یا پھٹنا کہتے ہیں. ثواب اور ثواب. سے لکھا جائے تو اجر، صاد سے لکھا جائے تو صحیح ہونا کا معنی. شرع اور شرع. شرع شریعت کو کہتے ہیں، شرع کھول دینے یعنی کوئی بات کھول کر بیان کرنے کو شرع کہتے ہیں. کاش اور کاش. اگر کیف الف شین لکھا جائے کاش، اس کے مطلب ہے افسوس کرنے کے. اسی طرح کاش کاف سے لکھا جائے تو کاش کا مطلب ہے ٹکڑا. اسی طرح بچوں یہاں دیکھو کسر اور کسر. کیف سے کسر لکھا جائے تو اس کا مطلب ہے زیر یا حصہ، یا حساب میں ہم لکھتے ہیں جیسے 1/2 یعنی کسر کی صورت میں. کسر عربی میں زیر کو کہتے ہیں. کسر محل کھانے کو کہتے ہیں، محل. قد اور قد. قد اگر کیف سے لکھا جائے تو زید بنتا ہے، اور کاف اگر کاف سے لکھا جائے تو اونچائی کا مطلب ہے. کمر اور کمر. کمر بدن کے حصے کو کہتے ہیں. اسی طرح سے کمر چاند کو کہتے ہیں. کاری کاری. کاری لفظ کاری اگر کیف سے لکھا جائے تو سخت یا موثر کہتے ہیں، ہم جیسے کہتے ہیں کاری ضرب یعنی سخت چوٹ. اسی طرح سے کاری پڑھنے والے کو کہتے ہیں. کلی تو کلی. کلی اگر کیف سے لکھا جائے تو گھنچا یعنی وہ جب پھول ہوتا ہے کھلنے کو تیار ہوتا ہے جسے ہم کلی کہتے ہیں. اسی طرح سے کلی. آپ نے تانبے کے برتن دیکھے ہوں گے، ان پر ہم کلی کی سفیدی چڑھاتے ہیں، اسی دانت کو کلی کہتے ہیں. کوس اور کوس. کوس اگر کیف سے لکھا جائے تو فاصلہ، اگر کاف سے لکھا جائے تو کمان کہتے ہیں. بچوں ابھی بہت سارے الفاظ ہیں، بہت سارے الفاظ. بچوں جو باقی ہیں ہمیں پڑھنے ہیں، لکھنے پڑھنے میں آتے ہیں، لیکن خیال رہے گا کہ ہمیں صحیح وقت پر صحیح لفظ کا انتخاب کرنا ہوتا ہے. اور اگر ہم صحیح لفظ کا انتخاب نہ کر پائے، نہ کر سکے، تو ہماری بات کہاں سے کہاں تک جائے گی. لہٰذا آپ سے گزارش ہے، آپ سے بنتی ہے کہ آپ ان الفاظ کو سیکھیے گا، انہیں یاد رکھیے گا، تبھی تو ہم زبان پر مہارت حاصل کر سکتے ہیں. آج بچوں آپ کے لیے اتنا کافی. انشاءاللہ الرحمن اگر خدا نے چاہا کل میں مزید الفاظ لے کر اسی موضوع پر آپ سے پھر بات کروں گا. آج جو الفاظ میں نے یہاں لکھے ہیں آپ کے لیے لکھ کر لایا ہوں، امید کرتا ہوں کہ آپ انہیں اپنی نوٹ بک میں درج کر کے ان کو سمجھنے کی کوشش کرو گے، تاکہ آپ کی زبان صحیح ہو جائے، آپ کا تلفظ صحیح ہو جائے، اور آپ صحیح لکھ سکو گے. اسی کے ساتھ آپ سے رخصت ہو رہا ہوں. کل تک کے لیے خدا حافظ.